الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والقرآن الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، قال معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباء فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطيع فعليه بالصوم فإنه له وداء. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم ومكرم حضرات علماء کرام اور ایمان والے بھائیوں، کلام پاک کی جن آیات کی آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی، یہ سورہ یوسف کی آیات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں 27 انبیاء کرام علیہم السلام کا ذکر فرمایا ہے. اس میں 25 انبیاء کرام علیہم السلام کے نام ذکر فرمائے، اور اس میں حضرت یوسف علیہ السلام ان کا قصہ پورے قرآن کریم میں ایک ہی جگہ پر اللہ تبارک تعالیٰ نے ذکر فرمایا، اور پورے قصے کو ایک ہی جگہ میں اللہ تبارک تعالیٰ نے تفصیلا ذکر فرمایا. دوسرے انبیاء کرام علیہم السلام کے واقعات کو الگ الگ اعتبار سے اللہ پاک نے الگ موقعوں پر مختلف اعتبار سے ان کے الگ الگ حصوں کو ذکر فرمایا، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے کو پورا ایک ہی جگہ پر اور ایک ہی مرتبہ میں اللہ پاک نے تفصیل ذکر فرمایا. اسی سورہ یوسف کی ایک آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ زندگی میں جو واقعات پیش آئے، انہی واقعات میں سے ایک خصوصی واقعے کا اللہ پاک نے ان آیات میں ذکر فرمایا. آج کی مجلس کیونکہ نکاح کی مجلس، اور اس کے اندر مرد اور عورت کے کیا حقوق اور کیا ذمہ داریاں ہیں، اس کو سمجھنا ہوتا ہے. اور نکاح کو اللہ تبارک تعالیٰ نے اتنی اہمیت کیوں دی، اور اس کے مقابلے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے زنا کو، فحشا کو، برائی کو، بے غیرتی کو، بے عزتی کو، بے شرمی کو اللہ تبارک تعالیٰ نے ناپسند فرمایا ہے. قرآن کریم کی آیات میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ زنا یہ اللہ پاک کے نزدیک بہت بڑا گناہ ہے. فاحشتم و مقتا، اللہ پاک نے اس کو برا فرمایا اور انتہائی گناہ والا بتلایا. اس کے مقابلے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے نکاح کی فضیلتیں قرآن کریم میں انبیاء کرام علیہ السلام کی تعریف فرمائی، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِنْ قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً، کہ آپ سے پہلے جس نے انبیاء کرام علیہ السلام کو بھیجا ان سب کو بھی بچوں والا بنا کر بھیجا. یہ اللہ پاک نے تعریف فرمائی شادی بیاہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نکاح میری سنت، کہ نکاح یہ میری سنت. اور ایک روایت میں فرمایا، من رغب عن سنتی فلیس منی، جو میرے طریقے سے میری سنت سے اپنے آپ کو علیحدہ کرے اور شادی بیاہ والی زندگی نہ اپنائے، اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ فلیس منی، کہ اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں، یہ بہت بڑی محبت کی دنیا میں آپ جانتے ہیں سب سے بڑی چیز ہوتی ہے آپ ہمارے نہیں ہیں یا ہم آپ کے نہیں. جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی محبت کی دنیا میں فرمایا، فلیس زمین میں تمہارا ہم سے کوئی تعلق نہیں. اللہ پاک نے حج جیسی برکت والی عبادت اس کا ذکر فرمایا، اور آگے ارشاد فرمایا، ومن کفر،
حج کے لیے نہ جانے والے کو ناشکری سے تعبیر کیا اور فإن اللہ غنی علی العالمین، اللہ پاک کو تمہارے حرم شریف میں آنے کی کوئی ضرورت نہیں، وہ بے پرواہ دار. اسی طرح خود جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا کہ جس کو اللہ تبارک تعالیٰ نے حج کی استطاعت اور طاقت عطا فرمائی اس کو کسی بیماری نے نہیں روکا، کسی ظالم بادشاہ نے اس کو نہیں روکا، اور کوئی رکاوٹ نہیں آئی، اور اس کے باوجود فمات ولم یحج، وہ انتقال کر گیا، اس نے حج نہیں کیا. فلیبت ان شاء یہودیا او نصرانی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کو چاہیے وہ یہودیوں کی موت مرے، وہ نصارہ کے طریقے اپنائے، اگر وہ اللہ کے گھر کی زیارت کے لیے نہیں آتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کی سزا جہنم ذکر نہیں فرمائی، اس کی سزا فرمائی ہمارا اس سے کوئی تعلق. اسی طرح جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس روایت میں فرمایا کہ جو ساری یہاں کی زندگی نہیں اپنائے گا، جو سنیاسی پن اور جرم پر اختیار کرے اور گناہوں میں مبتلا ہو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ہم سے نہیں. اسی لیے اس سے پہلے آپ سن چکے ہیں حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جس کسی شخص کو مالدار بننا ہے تو وہ چاہیے کہ نکاح کرے، التمس الغنا فی النکاح، مالداری چاہتے ہو تو نکاح میں، کیوں؟ اس لیے کہ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا وانکحوا الایاما منکم، تم میں سے جو بے شادی شدہ ہے ان کی شادی کراؤ، اور اسی طرح بانیا اور تمہارے ماتحت جو لوگ ہو ان کی شادی کراؤ کہ یکونوا فقراء، اگر یہ لوگ غریب ہے محتاج ہے، یغنیہم اللہ من فضلہ، اللہ پاک اپنے فضل سے ان کو مالدار کر دے. کس آیت کی تصدیق کرتے ہوئے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تمہیں اگر مالداری چاہیے تو نکاح کرو، اس لیے کہ اللہ پاک قرآن کریم میں یہ فرماتے ہیں کہ ان یکونوا فقراء یغنیہم اللہ من فضلہ. تو میں عرض کر رہا تھا اللہ پاک نے سورہ یوسف میں حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا قصہ ذکر فرمایا. پوری زندگی کو اللہ پاک نے جو اتار چڑھاؤ آپ کی زندگی میں آئے، تکلیفیں آئی، راحتیں آئی، پھر تکلیف آئی، پھر راحت آئی، ایک پورا سلسلہ زندگی کا حضرت یوسف علیہ السلام کا اللہ پاک نے سورہ یوسف میں ذکر کیا. اس میں ہمیں بتلایا کہ انسانی زندگی مومن کی زندگی میں اتار چڑھاؤ آتا رہے گا، اللہ کے نبیوں کی زندگیوں میں بھی راحتیں بھی آئی، پریشانیاں بھی آئی، پھر راحت آئی، پھر پریشانی آئی، زندگی کا ایک عمل چلتا ہے اور ایک مومن اور ایک مسلمان کا امتحان ہوتا ہے. جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت میں سمجھایا کہ مومن کی مثال اس چھوٹے سے پودے اور چھوڑوے جیسی ہے کہ جب ہوائیں سخت چلتی ہے تو یہ اپنے آپ کو جھکا دے گا، پھر جب ہوا ادھر سے چلتی ہے تو ادھر جھکا دیتا ہے، اور ایک مضبوط درخت ہوتا ہے جو ہوا کے خطروں میں اپنی جگہ پر رہتا ہے لیکن وہ مقابلہ کرتا ہے، تو بار بار کے ہوا کے خطروں سے وہ درخت کمزور ہو جاتا ہے، اور اس کے مقابلے کے اندر یہ چھوٹا سا پودا ہے جو جھک جاتا ہے، لیکن جھکنے سے وہ اپنے آپ کو اس تکلیف سے بچا لیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری شریف میں یہ مثال دے کر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی روایت کو ذکر کر کے ہمیں یہ بتلاتے ہیں کہ جب کبھی حالات آئے، پریشانی آئے، تکلیف آئے تو مومن کو اپنے آپ کو اسی طرف جھکا لینا ہے، اپنے آپ کو اس سے بچا لینا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ سے دعائیں مانگنی. حضرت یوسف علیہ السلام کا یہ پورا واقعہ، اس کے مختلف پارٹ، اس میں ایک حصے کو اللہ پاک نے ذکر فرمایا جس کا تعلق نوجوان لڑکوں اور لڑکیوں سے، بلکہ اب تو بچے اور بچیاں اور بوڑھے اور بوڑھیوں سے بھی اس کا تعلق، اس لیے کہ دنیا کی رنگینیوں نے اور مختلف قسم کے ایسے اسباب آ گئے ہیں جو انسانی خواہشات کو ابھارتے ہیں، بچوں کی عمر سے بھی خواہشات کو ابھارنے والی چیزیں آ گئی اور بوڑھوں کو بھی خواہشات میں ابھارنے والی چیزیں آ گئی. اللہ پاک نے اس صورت کے اندر حضرت یوسف علیہ السلام اور جس نے آپ کو اپنے گھر میں پناہ دی، عزیز مصر، مصر کا وزیر حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ پاک نے اپنے گھر سے اٹھایا، بھائیوں نے آپ کو کنویں میں ڈالا، اللہ پاک نے شاہی محل میں پہنچایا، پھر شاہی محل میں
کے گھر میں آپ رہتے تھے اسی عورت کی نظر آپ کے اوپر گری وراودت الذی ہوا فی بیتھا عن نفسی. اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام پر دانے ڈالے, یوسف علیہ السلام کو اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کی, الذی ہوا فی بیتھا جس کے گھر میں حضرت یوسف علیہ السلام رہتے. یہ قرآن کریم ذکر کر کے بتلاتا ہے کہ جہاں گناہ کے مواقع زیادہ ہوتے ہیں, جہاں خطرات زیادہ ہوتے ہیں, وہاں انسان کو اپنے آپ کو بچانے کی کوشش بھی زیادہ کرنی ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کو ورغلانے والی گھر کی ہی عورت مالکہ, اور وہ آپ کو مجبور کر رہی ہے, وقالت ہی غلط میں تمہارے لیے گناہ کے لیے تیار ہوں, تم بھی تیار ہو جائے. قال معاذ اللہ, حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی قسم, حدیث شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن گناہوں کو بڑا بتلایا اس میں ایک چیز کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا, ان تزنی حلیلت جاری, تو اپنی پڑوسن کے ساتھ گناہ اور برائی میں مبتلا ہو جائے. گناہ تو گناہ ہے ہی, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس روایت میں اکبر القبائر بڑے گناہوں میں سے جس گناہ کو ذکر کیا اپنے عروج پڑوس, اور جہاں انسان کے گناہوں کے چانسز زیادہ ہو, جہاں اس کو بچانے کے خطرات کم ہوتے ہیں, ایسے موقع پر اپنے آپ کو بچانا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے میں اس جملے کو ذکر کر کے اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کو بتلاتے ہیں کہ جب ایسے ناخوشگوار حالات ہو جائے, آدمی کے لیے گناہ اور برائی سے بچنا مشکل ہو جائے, حضرت یوسف علیہ السلام نے دو کام کیے جو قرآن کریم کی آیات سے معلوم. اس لیے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں فرمایا کہ آدمی کو جب گناہ کا خطرہ ہو, اپنی عزت کا خطرہ ہو, تو ایسے موقع پر دو کام کرے. سب سے پہلے تو حضرت یوسف علیہ السلام والسلام نے کچھ باتیں اس کے سامنے آئی, یہ فرمایا میرا آقا ہے, جس کے گھر میں رہتا ہوں اس کے گھر میں اس طرح کا گناہ کروں. یہ اشارہ تھا حضرت یوسف علیہ السلام کا زلیخا کی طرف کہ تو ان کی بیوی ہے, تو نے زندگی ان کے ساتھ گزاری, تیرے کھانے پینے اور سارے انتظامات کس نے کیے, یہ تیرا مربی مجازی ہے جس نے تیرے ساتھ اتنا سلوک کیا, اور آج تو اس کو چھوڑ کر میری طرف متوجہ ہو رہی, میرے لیے مناسب نہیں ہے, انہ ربی یہ میرا آقا ہے اور اس نے میرے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے. یہ روایت بتلاتی ہے کہ آدمی ان جگہوں پر گناہ سے بچے جہاں کسی نے آپ پر احسان کیا ہو. گناہ ویسے بھی برا ہے, لیکن ایسی جگہ گناہ کرنا جہاں آپ کا محسن ہو جس نے آپ پر احسان کیا ہو. حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا انہ ربی احسن مثواي انہ لا یفلح الظالمون, اللہ پاک ظالموں کو کامیاب نہیں کرتے. یوسف علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا اللہ پاک ظالموں کو کامیاب نہیں کرتے بنا کرنے والوں کو, بلکہ فرمایا انہ لا یفلح الظالمون, ظالم لوگ کامیاب نہیں ہوتے. یہ اشارہ کیا کہ کس طرح کا گناہ کر کے میں صرف زانی نہیں بنوں گا, میں ظالم بھی بننے والا ہوں, اس لیے میں اس طرح کے ظلم سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہوں. دوستو اور بزرگو, ان آیات میں اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے میں سب سے پہلے تو یوسف علیہ السلام نے یہ فرمایا, یہ کہنے کے بعد بھی آپ نے دیکھا کہ عورت کی نیت ٹھیک نہیں ہے, تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے آپ کو وہاں سے ہٹایا. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومن کو جہاں گناہ کے خطرات ہو, وسوسے ہو, خطرہ ہے کہ یہاں پر میں گناہ میں مبتلا ہو جاؤں گا, تو سب سے پہلے اس جگہ سے ہجرت کرنا ہے, اس جگہ کو چھوڑنا ہے. حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کو چھوڑا, سامنے اس میں دروازے پر تالا لگایا تھا. حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی کوشش کی اور وہاں تک اپنے آپ کو پہنچایا. اللہ تبارک تعالیٰ نے بعد کا سارا انتظام کر لیا. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ بادشاہ وقت نے, خلیفہ وقت نے آپ کو جیل میں ڈالا, جمعہ کا وقت ہوتا تھا اور آپ لباس کی طرح تیار ہو کر دروازے تک جاتے, اور دروازے پر آپ تو شاہی مجرم کے بادشاہ کے اسی طرح آپ کا چھٹکارا نہیں ہونے والا, لیکن دروازے پر جاتے اور پھر تھوڑی دیر کے بعد واپس آ گئے. دربار میں جو جیل کا جیلر تھا اس نے حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ میں ہر جمعہ کو دیکھ رہا ہوں, آپ یہاں تک آتے ہیں اور آنے کے بعد واپس چلے جاتے ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ آپ جانی مجرم ہیں, جب تک بادشاہ کی طرف سے آپ کے اجازت نہیں ملے گی وہاں تک ہم آپ کو جانے نہیں دیں, پھر آپ یہ کیوں کر رہے ہیں؟ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میرا یہاں سے وہاں تک پہنچنا ممکن ہے,
کل قیامت کے دن اللہ پاک مجھ سے یہ پوچھیں کہ احمد وہاں دروازے تک جانا تیرا کام تھا، دروازہ کھولنا میرا تھا، تو میں وہاں تک گیا اپنے آپ کو بچانے کے لیے، جمعہ کی نماز کے لیے، لیکن نہیں مل سکا، دروازہ بند ہوا، میں اپنے اللہ کے سامنے عذر پیش کروں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے دروازے تک پہنچے اور پھر حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے اللہ پاک نے سارے کفر اور سارے دروازے کھول دیے۔ یہ اللہ پاک کی طرف سے مومن کو بتلایا جا رہا ہے کہ گناہ کے مواقع اور تہمت کی جگہوں سے بچانے کی اپنے آپ کو سب سے پہلے بندے کو کوشش کرنی ہے، پھر اللہ پاک کی مدد آئے گی۔ تو پہلا تو یہ فرمایا، اور دوسرا حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا قال معاذ اللہ، اللہ کی پناہ اس گناہ، حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے آپ کو اللہ پاک کے حوالے کی۔ تو ایک مومن جب گناہوں کی جگہ پر جا سکتا ہے یا اچانک گناہ کا موقع آ گیا، شیطان اور نفس کے بہکاوے میں انسان گناہ کی جگہ یا گناہ کے موقع پر پہنچ گیا ہے، تو اس کو دوسرا کام کرنا ہے، پہلے تو بچانے کی کوشش کرنا ہے اور دوسری چیز اپنے آپ کو اپنے اللہ کی پناہ میں لینا ہے، اپنے آپ کو بچانے کے لیے اللہ سے مدد مانگنا ہے۔ سیدنا یوسف علیہ السلام سے ان کے جیلر نے پوچھا کہ جس وقت آپ کو جنے کھانے گناہ کی طرف بلایا، آپ بھی نوجوان تھے، وہ بھی خوبصورت تھی اور آپ تو حسین و جمیل ہی تھے، پھر آپ کس طریقے سے اپنے آپ کو بچا پائے؟ حضرت یوسف علیہ السلام کے جملے کو قرآن کریم نے نقل فرمایا وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي، میں اپنے آپ کی کوئی پاکیزگی اور صفائی اور اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھ رہا، وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ، نفس تو برائیوں کی طرف لے جاتا ہے، إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي، مگر جس پر میرا پروردگار رحم فرمائے، اس لیے فرمایا قَالَ مَعَاذَ اللَّهِ، اللہ کی پناہ میں ہمیں اپنے آپ کو لینا ہے۔ پھر آگے آتا ہے روایتوں میں کہ زلیخا نے اس موقع پر گناہ کرنے کے لیے اس وہاں بت پڑا ہوا تھا، اس پر کپڑا ڈال دیا، حضرت یوسف علیہ السلام نے پوچھا یہ کیا ہے؟ کہا یہ میرا معبود ہے، میں جب گناہ میں مبتلا ہوتی ہوں تو اس پر کپڑا رکھ لیتی ہوں تاکہ یہ مجھے دیکھ نہ پائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا میرا رب تو وہ ہے جو سر اور علانیہ کھلے کو اور ظاہر کو اور باطن کو سب کو جانتا ہے، جب تو اپنے دوسرے معبود کی بنیاد پر اس کے اوپر کپڑا ڈال کر گناہ کی ہمت کر رہی ہے تو میرا رب تو وہ ہے یعلم السر خائنۃ العیون وما تخفی الصدور، وہ تو آنکھوں کی خیانت کو جانتا ہے، دلوں میں چلنے والے راز اور وسوسوں کو جانتا ہے، ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه، انسان کے دل میں گزرنے والے وسوسوں تک کو وہ جانتا ہے۔ تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کی، اللہ تبارک تعالیٰ نے آگے پوری تفصیل ذکر فرمائی، جب یوسف علیہ السلام نے اپنے آپ کو بچانے کی فکر کی تو اللہ پاک کی طرف سے ہی انتظام ہوا، اللہ پاک نے دروازہ کھول دیا، یوسف علیہ السلام پہنچے، دوسرا امتحان ہوا، جیسے ہی دروازے پر پہنچے وَاسْتَبَقَ الْبَابَ وَقَدَّتْ قَمِيصَهُ مِنْ دُبُرٍ أَلْفَيَا سَيِّدَهَا لَدَى الْبَابِ، قرآن فرما رہا ہے کہ فوراً عورت کا شوہر یوسف علیہ السلام بھاگ رہے ہیں اور وہ دروازے پر، حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی برات کا اظہار پاکیزہ کیا، پہلے عورت بولی، اس موقع پر یوسف علیہ السلام نے فرمایا یہ راوضتنی عن نفس، مفسرین فرماتے ہیں جب آدمی پر جھوٹا الزام لگ رہا ہو تو اپنی صفائی پیش کرنا سنت یوسف ہی ہے، یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ میں گناہ میں نہیں مبتلا ہوا، اس نے یہ راوضتنی عن نفس، اس نے مجھے گناہ پر مبتلا کیا۔ اس کے بعد اللہ پاک فرماتے ہیں یوسف علیہ السلام کی صفائی کے لیے اللہ پاک نے غیبی انتظام فرمایا، ایک چھوٹا سا بچہ حضرت یوسف علیہ السلام کی گواہی لے رہا ہے، انکان قمیصہ قد من قبل، کہ اگر قمیص آگے سے پتا ہے تو یوسف علیہ السلام گنہ گار، وانکان قمیصہ قد من دبر فقد بد، تو عورت جھوٹی ہے اگر پیچھے سے پتا ہے، اس کے بعد دیکھ لیا گیا، اللہ پاک نے یہ بتلایا کہ جب ایک مومن اپنے آپ کو گناہ سے بچانا چاہتا ہے تو اللہ پاک معجزات اور کرامات کا اظہار کرنا، ایک چھوٹے سے بچے کے ذریعے صفائی اور پاکیزگی ہو رہی ہے حضرت یوسف علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ بغیر شوہر کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش، بچہ لے کر آئی، لوگوں نے کہا یہ کیا ہے، یا اخت ہارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیا، تمہارے والد بھی برے نہیں تھے، تمہاری والدہ بھی نہیں، پھر یہ بچہ بغیر باپ کے کیسے لائے، تو اشارت کی گئی، حضرت مریم نے اشارہ کیا بچے کی طرف،
قالوا كيف نسلم من كان في المهدي صبيا. انہوں نے کہا ایسے بچے تھے جو ابھی گہوارے میں گولیے میں اب ایک دن کا ہے, ہم اس سے کیسے بات کریں. اللہ پاک نے ارشاد فرمایا قال انی عبد اللہ, حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک دن ابھی نہیں ہوا اور اللہ پاک نے ان کی زبان سے اپنی والدہ کی صفائی کروائی. قال انی عبد اللہ, اس میں مسلمانوں کو بھی بتلایا اور عیسائی دنیا کو جو تین ون اور ون انٹری مانتی ہے ثالث طلاق عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا ایک پارٹ مانتی ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زبان سے قرآن نے یہ جملہ نکلوایا. مجاسی کے دربار میں حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ آئے پر ہی انی عبد اللہ تو قرآن کریم فرماتا ہے اذا سمعوا ما انزل الى الرسول ترى اعینهم تفیض من الدمع. حضرت جعفر کی ان آیتوں کے پڑھنے پر عیسائی بادشاہ اور اس کے بڑے بڑے پادری اللہ پاک فرماتے ہیں ان کی آنکھیں اب سوار ہو گئی, وہ رونے لگے. کیوں؟ انہوں نے حق کو پہچان لیا, قرآن کی آیت سے جان لیا. تو اللہ پاک نے ہمیں بتایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے ہیں, یہ حضرت مریم کے بیٹے ہیں اور نعوذ باللہ حضرت مریم نے کوئی گناہ نہیں. دوست اور بزرگوں, یہ آیات سے معلوم ہوتا ہے ہمارے نوجوان بھی اپنی عزت کی حفاظت کرے, اپنی آنکھوں کی حفاظت کرے تو اللہ تبارک تعالیٰ غیب سے ہمارے لیے بھی انتظام فرمائیں گے. جیسے جنید بزرگ کے لیے کیا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے ہوا, حضرت مریم کے لیے اللہ پاک نے انتظام فرمایا. اللہ پاک غیب سے حفاظت فرماتے ہیں. اللہ پاک سے دعا ہے صحیح سنی باتوں پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, ہونے والے نکاح کو اللہ تبارک تعالیٰ قبول فرمائے اور ہم سب کی نگاہوں کی اور شرم گاہوں کی اللہ پاک حفاظت فرمائے. آمین واسطہ دعوانا علیہ.